سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف بیرون ملک روانگی کے لیے جاتی عمرہ سے لاہور ایئرپورٹ پہنچ گئے۔ قطر سے آئی ایئر ایمبولینس کے ذریعے سے لندن جائیں گے۔ شہباز شریف اور ڈاکٹر عدنان بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کے 21 رہنماؤں کو ہز لاؤنج تک جانے کی اجازت دی ہے۔ نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ سفر پر روانہ ہونے سے پہلے ڈاکٹرز نے نواز شریف کا تفصیلی معائنہ کیا۔ دوران سفر خطرات سے بچانے کے لیے اسٹیرائڈز کی ہائی ڈوز دی گئی۔ سابق وزیر اعظم یا محمد نواز شریف کا نام ای سی ایل میں شامل رہے گا۔ وزارت داخلہ نے انہیں ایک بار بیرون ملک جانے کی اجازت دی ہے۔ نواز شریف ایئرپورٹ پر عدالتی حکم کی تصدیق شدہ نقل دکھا کر بیرون ملک جا سکیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ معاشی اصلاحات کا پھل ملنے لگا۔ پاکستان کی معیشت اب درست کی جانب گامزن ہے۔ 4 سال میں پہلی بار ماہ اکتوبر کے دوران پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں گیا۔ عارف عالم میں کوسٹر اور منی ٹرک میں تصادم، 9 افراد جاں بحق، 9 افراد زخمی ہو گئے۔ مظفر گڑھ ٹریفک حادثے نے 5 افراد کی جان لے لی۔ گھوٹکی کے قریب ملتان سکھر موٹر وے پر مسافر بس الٹنے سے 2 خواتین اور 1 بچی سمیت 3 افراد جھلس کر جاں بحق اور 11 زخمی ہو گئے۔ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کے خلاف این جی ریفرنس 14 روز سے پہلے دائر کیا جائے۔ عدالت کی نیب کو ہدایت، نیب نے پیش رفت رپورٹ اسلام آباد کی احتساب عدالت میں پیش کر دی۔ جمعیت علماء اسلام فے کے تحت آج بھی دھرنے دیے جا رہے ہیں۔ مختلف شہروں میں قومی شہروں کو بلاک کیا جائے گا۔ امریکہ نے اسرائیلی آبادکاری کو قانونی قرار دے دیا۔ امریکی پالیسی میں بڑی تبدیلی کرنے کا اعلان۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا کہ امریکہ اسرائیل آبادکاری کو عالمی قانون سے متصادم نہیں سمجھتا۔ فلسطین کی مذمت۔ السلام علیکم، میں ہوں سپتین مہدی اور آپ دیکھ رہے ہیں سی ڈبلیو نیوز ایس ٹی۔ مزید نیوز اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور آپ ہمارا فیس بک پیج لائک کر سکتے ہیں اور پلے سٹور سے ہماری اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو دیکھتے رہیے سی ڈبلیو نیوز ایس ٹی، خبر سب کی۔